माय नेम इज़ अमानुल्ला, मैं मरहम कम्युनिटी की तरफ से आप सबको वेलकम करता हूँ। आज हम बात करेंगे साइकेट्री से रिलेटेड इश्यूज़ पे, शिजोफ्रेनिया, एंजाइटी, डिप्रेशन, ओसीडी। हमारे साथ इस वक्त वन ऑफ द बेस्ट साइकेट्रिस्ट फ्रॉम पाकिस्तान, प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम रसूल साहब। प्रोफेसर साहब हमारे साथ अवेलेबल है। प्रोफेसर साहब सलाम से। अस्सलाम वालेकुम, मेहरबानी, आप खुश हैं। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ तमाम मरहम और उसके एम्प्लॉयज़ का कि उन्होंने मुझे चांस दे दिया। सर आप तो अगर अपना तारुफ करवाएं। मेरा नाम प्रोफेसर डॉक्टर गुलाम रसूल है। मैं बोलान मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर ऑफ साइकेट्री हूँ और बोलान मेडिकल यूनिवर्सिटी में डीन हूँ, फैकल्टी ऑफ साइकेट्री एंड बिहेवियरल साइंसेज, और एट द सेम टाइम एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बलूचिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ साइकेट्री एंड बिहेवियरल साइंसेज। साथ साथ में जो है ना वो कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन क्वेटा का रीजनल डायरेक्टर हूँ और उसी के फैकल्टी का सेक्रेटरी भी हूँ, और लास्ट में मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी का। अच्छा सर, प्लीज़ अगर आप हमें शिजोफ्रेनिया के बारे में बताएं, क्या है शिजोफ्रेनिया और क्या मतलब इसके इलाज के बारे में? शिजोफ्रेनिया जो कि आम जबान में कहा जाता है, जिसका दिमाग में एक ऐसे सोच और फिक्र में एक ऐसी खलल आती है जहां इंसान हकीकत से दूर हो जाता है। अब उसमें बहुत सारे किस्में हैं कि कौन से होते हैं जिसकी इस बीमारी में मेन इंसान की शख्सियत टोटली तब्दील हो जाता है। एक उनके मेमोरी में इशूज़ आ जाते हैं, उनकी परसेप्शन इदराक में इशू आ जाते हैं, लेकिन इन तमाम चीज़ों का जो ताल्लुक है वो इंसान की सोच व फिक्र से होता है, और सोच फिक्र जो है ना वो इंसान के अपने कंट्रोल में नहीं होता और उससे मुख्तलिफ अलामात शुरू हो जाते हैं। अब उसकी किस्मों पे डिपेंड करता है कि कौन सी किस्म है। मिसाल के तौर पे शक की वाली है, जिसमें इंसान शक करता है, वो अपनी बहन भाई, बीवी, अपने बॉस, अपने दोस्तों, हर बंदे को, हर अंदाज को शक निगाह से देखता है, और ये उन पर पूरा उसको यकीन होता है और वो उस यकीन को कोई तब्दील नहीं कर सकता। दूसरा एक और किस्म है जिसमें इंसान किस बेडंग रहता है, यानी ना उसके कपड़ों का डंग रहता है, ना बाथरूम का डंग रहता है, और जिस वक्त पे जो भी आ गया उस पर कंट्रोल नहीं होता, हंसने का हो, रोने का हो, मारने का हो, भागने का हो, दो दो तीन तीन कपड़े पहनने का हो, अजीब अजीब किस्म के हरकतों करने का हो, तो हम कहते हैं ये एक और किस्म है। एक ख़ासकर एक और किस्म है जिसमें इंसान स्लो डाउन हो जाता है और वो उसको केयर नहीं होता, इन्वायरमेंट के साथ कोई ताल्लुक नहीं होता, कोई मर रहा है तो उसको फिक्र नहीं, कोई हंस रहा है तो उसको फिक्र नहीं, कहीं पे खुशहाली हो रही है तो उसको कोई फिक्र नहीं, और वो अपनी एक दुनिया में मगन रहता है। एक मखसूस किस्म का इसका एक निज़ाम होता है, खाने के लिए एक मखसूस होता है, बैठने के लिए एक मखसूस जगह होता है, बस दुनिया की से उसका कोई कंटेक्ट नहीं होता। तो हम समझते हैं कि जी इस किस्म के जो किस्में हैं, कुछ भी मरीज़ होते हैं वो हरकतें करते हैं अजीब अजीब, एक पोजिशन पर, एक पोस्चर पर बुलंबे लिबासे तक रहते हैं और वो किसी को बात नहीं करता, या एक अजीब किस्म की बात को बार बार रिपीट करता रहता है। एक पोस्चर जब ऐसे रुकू की शक्ल में खड़ा हो जाता है, एक पाँव पे खड़ा हो जाना, एक अंदाज से किसी जगह को देखना और लंबे अरसे तक देखना, जो कि आम इंसान के कंट्रोल में नहीं होता, लेकिन ये मरीज़ करते हैं, और साथ साथ कभी कभार ये वायलेंट भी होते हैं, हमें पता नहीं चलता और एकदम ये वायलेंस हो जाते हैं। इसके अलावा शिज़ोफ्रेनिया में एक ऐसे भी किस्म आते हैं जो कि इंसान को सिर्फ एक ही फिक्र होती है। फर्ज करें वो फिक्र क्या है कि जी मेरे जिस्म में एक ख़ास किस्म की आवाज़ या फिक्र या सोच या बॉडी या वो मैं तब्दील हो चुका हूँ, एक ऐसा फिक्र जो कि इंसान के दिल व फिक्र को, दिमाग को नहीं लगता, लेकिन शिज़ोफ्रेनिया में ये आ जाता है। मरीज़ को कभी कभार आवाज़ें भी सुनाई देती जो कि मुझे और आपने, उन आवाज़ों में मुख्तलिफ़ लोग उनके मुतलिक मुख्तलिफ़ बातें करते रहते हैं, इनको ऑर्डर दिया जाता है, बाकायदा आवाज़ आती है, तो उसमें भी हम जिसको हम हेलुसिनेशन कहते हैं, और पिछले वाले जो मैंने कहा था उसको हम डिल्यूशंस कहते हैं। बहुत सारे हैं, हर इंडिविजुअल पे अलग अलग रहता है। सही सर, अगर आप ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर के बारे में कुछ हमारे व्यूअर्स को आगाह करें। ऑब्सेशन जो है ना, इसके दो हिस्से हैं, एक जो इंसान की जज्बात से ताल्लुक़ रखता है, एक इंसान की सोच से ताल्लुक़ रखता है, लेकिन इसका अक्सर जो ताल्लुक है वो सोच से होता है। ऑब्सेशन का लफ्जी मतलब ये कि एक चीज़ बार बार आना, जैसे मिसाल एक सोच, एक फिगर, इस इंसान के सोच में एक अजीब अजीब से ख्यालात या इमेजेस, यानी शक्ल सूरतें या पिक्चर्स
یا ان کے مختلف قسم کے ویوز آتے ہیں جو کہ اس مریض کے کنٹرول میں نہیں ہوتا. فرض کرے اس کو صفائی کے بارے میں خیال آتا ہے کہ میرا ہاتھ صاف نہیں ہے, میرا استنجا صاف نہیں ہوا ہے, میرا منہ صاف نہیں ہے, مجھے جراثیم لگ چکا ہے, مجھے خدا نخواستہ ٹی بی کا مرض ہو گیا, مجھے خدا نخواستہ کوئی اور ایسی بیماری ہو گئی, جس پہ اس کو پختہ یقین ہوتا ہے کہ جی یہ چیز ہوتی ہے. یقین نہیں بلکہ اس کو یہ خیال ہوتا ہے, لیکن چونکہ اس میں یقین نہیں ہوتا, یعنی انسان یہ اور شیزوفرینیا میں فرق یہ ہے کہ شیزوفرینیا میں یقین ہوتا ہے, یہاں پر مریض کو یقین نہیں ہوتا. وہ کہتا ہے کہ یہ پالتو چیزیں آ رہی ہیں لیکن میں کنٹرول نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ کے تصور کے بارے میں, ماں باپ کے تصور کے بارے میں, انسان کو جنسی خیالات یا فگرز ایسے آتے ہیں جو کفری ہوتے ہیں, وہ بھی اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا. بار بار ہاتھ دھوتا ہے, نہاتا ہے لمبے لمبے عرصے تک, لیکن اس کو یہ یقین نہیں آتا کہ میرے جسم میرا استنجا صاف ہو چکا ہے, اور وہ کرتے رہتے ہیں. اسی طرح ایسے ہیں کہ جی جیسے خدا نخواستہ کسی نے میرے جیب میں کوئی غلط چیز ڈلوایا, چاقو, یا ایسے خیال آتے ہیں کہ میں کسی کو ماروں نہیں, وہ خیال آتا ہے مارو کسی کو, لیکن وہ مریض کہتے ہیں کہ یہ پالتو خیال آتا ہے, لیکن وہ کنٹرول نہیں کرتا, آٹومیٹکلی اس کو آتا ہے. اب اس کو کنٹرول کرنے کے لیے مریض کے ساتھ اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, جب وہ کیا کرتے ہیں کہ اس فکر سوچ کو یا عمل کو رکوا دے, تو اس کے لیے ایک عمل کرتا ہے, جیسے مثال مکہ مارنا, بھاگ جانا, بڑی بات کرنا, توبہ زور سے نکالنا, تو اس کو پھر ہم کہتے ہیں کمپلشن. جب یہ آبسیشن اور یہ کمپلشن دونوں ایک ساتھ ہوتے ہیں تو ہم کہتے ہیں آبسیسیو کمپلسیو ڈس آرڈر. اور سر ڈپریشن کے بارے میں سر کچھ بتا دیں, اور کیا یہ ڈپریشن وداؤٹ میڈیسن کور ہو سکتا ہے؟ اس طرح سے کہ ڈپریشن طبیعت کی بیماری ہے. طبیعت میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کی طبیعت میں ایک ایسی غمزدگی, مایوسی آ جاتا ہے, جو کہ گزرا ہوا زندگی ہو, موجودہ زندگی ہو, یا آنے والی زندگی, گزرے پہ آپ کو مزہ نہیں آیا, آپ اس کہتے ہیں کہ جی فالتو گزارا ہے, موجودہ زندگی میں آپ کو مزہ نہیں آتا, اور آنے والی زندگی آپ کو بہت مشکل لگتا ہے, اور ایک مستقل سی یہ خیالات, یہ سوچ و فکر جو ہے نا, وہ یہ طبیعت جو ہے نا وہ آپ کی ہوتی ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے کہ آپ کا نیند بھی خراب ہو جاتا ہے, نیند کم آتا ہے, بھوک صحیح نہیں لگتا, قبض کی شکایت ہوتا ہے, خواتین میں جو ہے نا وہ ان کی ماہواری کو جو ہے نا وہ متاثر ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور ساتھ ساتھ یہ کہ ہر صبح جب آپ اٹھتے ہو تو دن بہت مشکل لگتا ہے, اور صبح کو آپ کا موڈ بہت ہی خراب ہوتا ہے, اور یہ معاملہ جو ہے نا ود آؤٹ کہ کوئی ریزن, نہ کوئی فوتگی ہوا ہے, نہ کوئی نقصان ہوا ہے, نہ کوئی ایسا چیز, یعنی کوئی واقعہ سماجی مسائل نہیں ہوتا, لیکن ان نون ریزن کہ جی آپ کا یہ موڈ جو ہے نا وہ آف ہوتا ہے, اور اس میں رونا شونا بھی ہوتا ہے, اور انسان کی کنسنٹریشن خراب ہو جاتا ہے, میموری اس کا خراب ہو جاتا ہے, لوگوں کے ساتھ اس کا رویہ خراب ہو جاتا ہے. جب یہ بہت لمبے عرصے تک یہ بیماری ہوتی ہے, پھر اس کے بعد سائیکوٹک سمپٹم آ جاتے ہیں, جب انسان کا یقین خراب ہوتا ہے, شاید کسی نے مجھ پہ تعویذ کیا ہے, شاید کوئی مجھے پروگرام بناتے ہیں, کوئی مجھے پوائزن کرنا چاہتا ہے, پھر اس کے بعد یہ خیال کرتے ہیں کہ جیسے مثلا میں اپنی زندگی کو ختم کر لوں. تو یہ ایک سٹیجز ہے, اب سٹیجز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اگر یہ شروعات کی سٹیجز ہو, درمیانی ہو یا شدت کا ہو. جب اس شروعات کے سٹیجز ہوتے ہیں, وہ باتوں سے جس کو ہم کہتے ہیں کونسلنگ, سائیکوتھراپی, اس میں یہ چیزیں بڑی بہتر ہو جاتی ہے. لیکن اگر یہ بیماری آپ کو ٹوٹلی جینیٹیکل ہو, یعنی ماں باپ میں بھی وجود رکھتا ہو, پھر ہم سمجھتے ہیں کہ جی اس میں دوائی دینے کی ضرورت اور باتوں کی بھی ہوتی ہے. لیکن درمیانی شدت اور بڑی شدت والی جو بیماری ہے, اس میں بغیر دوائی کے ٹھیک نہیں ہوتا, اور پھر وہ بھی دوائی ایسا نہیں, ڈاکٹر کو مجبوراً جو ہے نا مختلف قسم کی دوائی بھی دینے پڑتے ہیں. یہاں تک کچھ مریضوں میں ہم الیکٹرسٹی, یعنی جو کرنٹ کا علاج ہوتا ہے, جو کہ بہت بہتر علاج ہے, جس میں انسان کی زندگی بہت بچتی ہے یعنی اس بیماری سے, اس پہ بھی ہم نکل آتے ہیں. سر یہ کرنٹ جو ہم دیتے ہیں, اس سے پیشنٹ مضر اثرات وغیرہ کیسے, مطلب جو سائڈ افیکٹ ہیں؟ اس طرح سے کہ کرنٹ جو ہے ایک اسٹینڈرڈ مشین ہے, یہ میرے اور آپ کی جیسے میں بھی اس وقت کرنٹ ہے, اور ہم باتیں بھی کرنٹ کی وجہ سے کرتے ہیں. اب اس میں اور کوئی کمال نہیں ہوتا, اس کرنٹ کی جو انٹینسٹی ہے اس کو بہتر کر دیتے ہیں. اس میں ایک مریض کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ مجھے کرنٹ لگا ہے, صرف نام بہت برا ہے, لیکن سب سے بہترین اور بہتر علاج ہے. ہاں ڈاکٹر کو ہر صاف ظاہر ہے, اگر انجیکشن بھی لگانا ہو تو احتیاط کرنا ہوتا ہے, کرنٹ کے علاج میں بھی اس کو مختلف احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہوتی ہے, جو کہ ایک اسٹینڈرڈ ہوتا ہے, اس کے مطابق پھر کرنٹ دی جاتی ہے. میں ہمارے ڈاکٹری حساب سے بہت بہترین علاج ہے, اور جب کہیں ڈاکٹر کے سمجھے کہ ضرورت ہو, لیکن یاد رکھیں ایک اسٹینڈرڈ مشین سے ہوتا ہے, یوں ہی نہیں کہ آج بجلی دیا جاتا ہے, اس بجلی کو ایک اسٹینڈرڈ مشین سے گزار کے مریض کی ضرورتوں کے مطابق دی جاتی ہے. سر یہ
महक अली का क्वेश्चन है, इज इट अ कंडीशन इन विच अ पेशेंट इज एक्सपीरियंस टू स्टेट्स आइदर हैप्पी एंड ऑन नेक्स्ट मोमेंट ही बिकम सैड। इस तरह से कि जो दो चीज़ें बताई, अगर ये परमानेंट हो इस तरह से, मिसाल 3 महीने के लिए आपका मूड आप हो, फिर 3 महीने या 2 महीने आपका मूड बहुत तेज़ हो, इन हैप्पी हो, तो उसको हम बाइपोलर कहते हैं। बाइपोलर कभी कभार इस तरह होती है कि आपका मूड 2 महीने के लिए बहुत हाई होता है, फिर उसके बाद आप नॉर्मली जाते हो, इतना ज़्यादा डिप्रेस नहीं होता, वो भी बाइपोलर कहलाता है, लेकिन मुख्तलिफ टाइप्स होते हैं। लेकिन अगर एक दिन में आपका मूड जो चलते रहते हैं, तो इसको हम मूड स्विंग कहते हैं। ये बीमारी में नहीं आता, उस बंदे की एक शख्सियत होती है। हाँ, अगर आप 2 हफ्ते से ज़्यादा एक ही मूड में हो, फिर उसके बाद नेक्स्ट आपको ले ले, तो फिर हम उसको कहते हैं बाइपोलर, चाहे वो मैनिक हो चाहे डिप्रेस हो। हाँ, कुछ ऐसे मरीज भी होते हैं जिसको हम मिक्स्ड बाइपोलर कहते हैं, लेकिन उसमें भी थोड़ी सी इंसान के मूड में के जो स्विंग्स है उनमें डिफ्रेंशिएशन होता है। सही सर। सर यहाँ पे एंजाइटी के हवाले से क्वेश्चन आए हैं, एंजाइटी क्या मेडिसिन के बगैर कवर हम कर सकते हैं? मतलब कोई आम एंजाइटी का लफ्ज़ जो है ना, ये एक छोटा सा लफ्ज़ नहीं, एंजाइटी जो है ना वो इंसान में नॉर्मली होता है। ये इस तरह से जैसे मेरा आपका ब्लड प्रेशर और शुगर, ये नॉर्मली है, लेकिन जब उसका हदूद क्रॉस हो जाता है तो फिर हम कहते हैं इसको हाइपरटेंशन या डायबिटीज़ हो गया। अब एंजाइटी में भी ऐसे ही कि एक नॉर्मल एनर्जी है, लेकिन इस एनर्जी जब अपनी हदूद को क्रॉस करता है और वो वापस अपनी नॉर्मल रेंज पे नहीं आता, तो फिर हम कहते हैं कि ये एंजाइटी डिसऑर्डर हो गया। अब इसमें क्या होता है कि बहुत सारे किस्में हैं। एक तो जनरलाइज एंजाइटी है, जिसमें इंसान सुबह से लेकर शाम तक इसी खौफ और इस चीज़ में मुफ्तला होता है कि कुछ होने वाला है, अननोन कुछ होने वाला है। उससे फिर उसके दिल की धड़कन भी बढ़ जाता है, उसके पेट के मरोड़ भी आते हैं, उसका नींद भी ख़राब हो जाता है, पसीना भी आता है, मुंह भी खुश्क होता है, तरतराहट भी होता है, और इंसान एक जगह ठहर नहीं सकता, बेचैन होता है, ज़मीन उसको सुकून नहीं देता, जनरलाइज हर बात। फिर एक दूसरा इसमें किस समय उसको हम कहते हैं पैनिक, कि आप ठीक ठाक होते हो, लेकिन दरमियान में एक ऐसा एपिसोड आ जाता है कि कुछ होने वाला है, ऐसा नहीं मुझे हार्ट अटैक हो जाए, मैं पागल ना हो जाऊँ, मैं किसी को मार ना डालूँ, मैं कोई गलत बात ना करूँ, मैं किसी मैदान में कोई कपड़े ना निकाल दूँ, लेकिन आपके कंट्रोल में नहीं होता, लेकिन ये पैनिक के शक्ल में आपके पास आते हैं। अक्सर रात के टाइम बहुत होते हैं जब लोग लंबी लंबी सांसें लेते हैं, जैसे मेरी सांस फूल रहा है, तो वो पैनिक अटैक हम उसको कहते हैं। एक और इसके आंदरी किस्म है जिसको हम OCD कहते हैं, जैसे हमने बयान कर लिया उसी के साथ। और साथ साथ कुछ लोगों में कुछ इस तरह से एंजाइटी या जिस्मानी बीमारी होती है, जैसे मरीज़ हर वक्त कहता है ऐसे लगता है कि मुझे कोई बीमारी है, मुझे या तो कैंसर हो गया है, या मुझे हेपेटाइटिस हो गया, या मुझे एड्स हो गया, या XYZ बीमारी, लेकिन उसको यकीन नहीं होता, लेकिन वो ख्यालात उसको बार बार उसकी एंजाइटी डिसऑर्डर में आते हैं। और मरीज़ के साथ दूसरे अलामत भी होते हैं, कुछ लोगों को इसी ग्रुप में से ऐसे मरीज भी होते हैं कि जो समझते हैं कि जैसे मेरे जिस्म में कोई तब्दीली आ गई, मेरा मूड टेढ़ा हो गया, हाथ टेढ़ा हो गया, एक हाथ बड़ा है, एक छोटा है, एक लंबा है, एक जो शॉर्ट है, एक काला है, एक सफ़ेद, यानी मुख्तलिफ किस्म का, जिसको हम अपनी टर्मिनोलॉजी में मुख्तलिफ नाम देते हैं। खैर, सवाल के जवाब ये कि एंजाइटी डिसऑर्डर की मैं बात करता हूँ, नॉर्मल एंजाइटी की बात नहीं करता हूँ। अगर एक दफ़ा आप डिक्लेयर हों कि ये बीमारी है, तो हम समझते हैं कि इसको दवाइयों और साथ साथ उसकी शिद्दत पे डिपेंड करता है। अगर आप माइनर हो, मॉडरेट हो या सीवियर हो, अगर माइनर है तो आपको काउंसलिंग से भी हो जाती, तसली देने से भी ठीक हो जाती, लेकिन अगर मॉडरेट टू सीवियर हो, तो फिर हम समझते हैं कि दवाई के बगैर ये ठीक नहीं होता। और कभी कभार हम ये समझते हैं कि डिप्रेशन से ज़्यादा जो एंजाइटी वाले उनको ज़्यादा दवाई देने पड़ती है, कुदरत ने बनाई ऐसी बीमारी है। और ये बीमारी अक्सर चाहे डिप्रेशन हो, स्किज़ोफ्रेनिया हो, एंजाइटी हो, ये विरासती होती है किसी ना की नस्ल से, 1 साल पहले 2 साल पहले, लेकिन माँ बाप, बहन भाई, उसके ख़ानदान में से ऊपर दादा दादी या उनके दादा दादी, किसी न किसी में ये बीमारी होती है जो कि बच्चों में आ जाती है। सर ये विल्दान शाह हैं, हाउ टू मैनेज द पेशेंट टू नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर। इस तरह से कि ना मुख्तलिफ पर्सनैलिटी होती है, पर्सनैलिटी से मुराद ये कि एक इंसान की शनाख्त बन जाता है कि जी तुम शख्सियत क्या है। एक कुछ लोग होते हैं वो बशकी मिजाज होते हैं, कुछ लोग होते हैं वो उनमें मुख्तलिफ किस्म के अलामत आते हैं, जैसे खुदा ना खास्ता मैं किसी को तवज्जो हासिल करूँ, कुछ लोग जैसे होते हैं कि जी वो लोगों से नफरत करने वाला, कुछ मोहब्बत करने वाला, मुख्तलिफ थे। लेकिन इसमें भी यही गज़ब है कि अगर एक ऐसा डिसऑर्डर यानी ऐसी आदत आ गई जिससे आप और आपके आसपास लोगों को मुश्किल होना शुरू हो गया, तो फिर हम कहते हैं ये पर्सनैलिटी डिसऑर्डर से।
उनमें से बहुत सारी पर्सनालिटी डिसऑर्डर है, एक जो है ना वो नार्सिसिस्टिक भी होता है। नार्सिसिस्टिक का मेन पहचान ये कि जी वो समझता है कि जी मैं बहुत इंपॉर्टेंट शख्सियत हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, लोग मुझे बहुत सारी तवज्जो दे दे, मेरा ख्याल बहुत रखे, मुझे बहुत बड़ा प्रोटोकॉल दे दे, और वो डिज़र्व, जैसे मिसाल मैं जाऊँ तो लोग उठ जाएँ, मैं जाऊँ तो लोग बातें बंद करें, मैं उसकी अजीब किस्म की एक फीलिंग्स होते हैं। अब ऐसे पर्सनालिटी को बाकायदा एक मखसूस किस्म की ट्रीटमेंट में डाला जाता है जिसको हम साइकोथेरेपी कहते हैं। इनमें दवाई का इतना ज़्यादा रोल नहीं होता, इनमें जो अक्सर रोल होता है वो उसकी एक स्ट्रक्चर्ड साइकोथेरेपी जो है ना वो इस तरह के मरीजों की जाती है जो कि किसी सेंटर में अवेलेबल हो, और लंबी सी इलाज है, एक महीना दो महीने का नहीं सारे सालों इस पर लग जाते हैं। ठीक सर, सर यहाँ पे व्हाट इफ्तिखार अहमद काकर साहब हैं, इन्होंने क्वेश्चन किया व्हाट कैन वी डू टू डिक्रीज नेगेटिव थॉट्स। इस तरह से कि जी अल्लाह ताला ने जो इंसान के दिमाग बनाया है उसमें हर वक्त, जिस तरह समंदर का पानी है उसमें हर वक्त मूवमेंट होता है, इसी तरह दिमाग के अंदर भी सोच हर वक्त मूवमेंट करते हैं, यही ज़िंदगी की निशानी है। अब उसके बहुत सारे हैं, कोई पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, प्लान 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 प्लान, लेकिन चूंकि आपने नेगेटिव वाली बात की, नेगेटिव में ये कि आप चाहते नहीं हैं लेकिन वो ख्याल आते हैं कि आप कहीं जा रहे हैं, एक्सीडेंट हो गया, आप मर गए, आपने किसी को चाकू मारा, किसी ने आपको चाकू मारा, आपने बड़ा नुकसान किया, कहीं आग लगा हुआ है, इन्हें एक अजीब किस्म के नेगेटिव ख्याल आते हैं जो आप चाहते नहीं और वो आपके पास आते हैं। उसके लिए जो नेगेटिव हुआ है ये बाकायदा, चूँकि सोच और फिक्र अंदर से, तो सोच और फिक्र को अंदर से हमें तब्दील करना होता है। तब्दील करने के लिए इस तरह से नहीं कि जी आप किसी को कह दें कि तो वो तब्दील हो जाएगा, एक बाकायदा स्ट्रक्चर निज़ाम से गुजरना होता है। खैर, लेकिन मैं आपके भी काकर साहब के जवाब देते हुए इस तरह कहता हूँ कि जिस तरह मैं और आप दिमाग को तब्दील करते हैं, जैसे आप कहें कि मैं आ जाऊँगा बाबा और अम्मी के सामने, जब वो मुझे डांटेंगे तो मैंने गुस्सा नहीं करना, इसका मतलब है आपने सोच को चेंज कर लिया। जब आप जाते हैं माँ बाबा, मम्मी और बाबा के सामने, वो आपको डांटते भी हैं तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसी तरह ये अक्सर हम स्कूलों में और कॉलेजों में भी अपने टीचरों के सामने करते हैं, दुकानदार हो या कोई और हो तो उसका जो सब ऑर्डिनेट है वो भी यही सोचता है कि मैंने अपने बड़े को जवाब नहीं देना, तो दिमाग ट्रेन हो जाता है और वो उसी तरफ नहीं जाता। इसी तरह नेगेटिव थाट्स को भी रिप्लेस किया जाता है, उसको इतला दिया जाता है, उसको ऑर्डर दिया जाता है कि जी आप इस तरह से ना सोचें, तो स्लोली ग्रेजुअली फिर आपके दिमाग में वो चीज़ चेंज हो जाती है। लेकिन वहाँ चार मैकेनिज्म होते हैं, जैसे हम थॉट्स को चेंज करते हैं तब या तो उसको चैलेंज किया जाता है, या उसको अल्टरनेटिव दिया जाता है, या इसको न्यूट्रलाइज किया जाता है, या उसको हैबिचुएट। अब ये चारों के फिर स्ट्रेटजीज है, हर चारों का अलहदा अलहदा स्ट्रेटजीज है जिसको आप इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये स्ट्रक्चर यानी स्ट्रक्चर से मरम रहा है कि जहाँ पर साइकोथेरेपी का एक सिस्टम मौजूद रहता हो तो उधर ये चीज़ मुमकिन हो सकता है। लेकिन जो मैंने आपको नफ्सियात के दो तीन टिप्स बता दिए कि जिन अपने बॉडी को अपने जिस्म को इतला दिया जाता है, इसके एक और मिसाल देता हूँ। जैसे आप सुबह रात को सोते वक्त दिमाग को ऑर्डर देते हो कि कल मैंने सफ़र पर जाना है और 7 बजे उठना है, तो अमूमा आप 9 बजे उठते हो लेकिन उस दिन आपका आँख 7 बजे खुल जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि दिमाग बात को मानता है। सर ये मेमुना वड़ाइज का क्वेश्चन है, हाउ वी कैन डिक्रीज सुसाइडल थॉट्स इन पेशेंट ऑफ डिप्रेशन, व्हाट इज़ द रोल ऑफ फैमिली, इन विच वे फैमिली कैन हैंडल सच पेशेंट। इसमें दो पोर्शन है, एक तो है सुसाइड यानी जब आपको खुदकुशी के ख्याल आते हैं, इसके दो किस्में होते हैं, एक ये हो कि जो आपको लॉन्ग टर्म विदाउट कोई वजह आपके दिमाग में कुदरती आता हो, जैसे हमने ऑब्सेशन की बात की, जैसे हमने नेगेटिव थॉट्स की बात की, एक फिर वो है कि जब आपको कोई बीमारी हो जाएगी जैसे डिप्रेशन है, मायूसी हो गई, कुछ लोगों में कोई बिजनेस में है, कुछ लोग जो है ना वो लॉन्ग टर्म वाकियात में, जैसे किसी से मोहब्बत हो, किसी जॉब में हो, मज़हब के हवाले से हो, दोस्ती के हवाले, स्पोर्ट्स के हवाले से हो, जहाँ पर आपको फेलियर हो जाता है तो आपको गिल्ट होना शुरू हो जाता है और मायूसी हो जाती है, आप होपलेस बन जाते हो, यानी जब आप होपलेस होते हो तो आपको सुसाइड के ख्याल आते हैं। अब अगर वो लॉन्ग रूट पे तो उसका अलग इलाज है, लेकिन कुछ लोगों को अचानक भी कि कुछ वाकया नहीं, किसी ने आपको ताना दे दिया, कोई बड़ा वाकया हो गया, किसी ने आपके वजह से कोई ऐसा वाकया हो गया तो आपने एकदम फैसला किया कि जी मुझे ख़त्म होना चाहिए, अब जो एकदम फैसला हो गया उसमें यही है कि ब्रेन को किस तरह से जल्दी से डाइवर्ट किया जाए।
مذہب کے حوالے سے کہ جی آپ مذہب کے اللہ تعالیٰ نے یہ حرام کیا ہے, دماغ کو بار بار بتانا چاہیے, یہ بتانا چاہیے کہ میرے ایک منٹ کے اس نقصان سے میرے ماں باپ بہن بھائی پہ سالوں تک ایک تکلیف اور مشکل گزرے گا تو اس کا کتنا بڑا نقصان ہوگا میرے خاندان کو. ساتھ ساتھ یہ کہا جاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ میں جوان لوگوں کے لیے یا میرے ہم عمر لوگوں کے لیے ایک مثال کے طور پہ نہ ہو جاؤں, کل میرے کوئی اور فالوور نہ ہو جائے تو اس کا گناہ بھی جو ہے نا وہ میری ذمہ ہوتا ہے, تو دماغ کو یہ اطلاع دیا جاتا ہے. اب اور دوسری بات یہ کہ جی ہم ہر بندے کو کہتے ہیں کہ آج کا دن تمہارا بہت مشکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں, یا بیماری ہو یا کوئی نقصان ہو یا کوئی واقعہ ہو سکتا ہے کہ اگلا دن آپ کا بہت ہی خوبصورت ہو, یہ کسی کو پتہ نہیں. تو لہٰذا خوبصورت دن جب آنے والے ہیں تو آج میں غم کے دن میں کیوں اتنا بڑے قدم کے لیے اپنا ہاتھ اٹھاؤں اور وہ کر لوں. تو اس کا اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جی اس میں کے ساتھ اس کا ٹیچر ہو, استاد ہو, دکاندار ہو, ماں باپ ہو, بہت بڑا رول ہے. والدین کو کچھ حد دل ہونا چاہیے, بچوں کو ایک دم جواب نہیں دینا چاہیے, ان کو چیلنج نہیں کرنا چاہیے. جب بچے کوئی بات کرتے ہیں کہ جی میں نے گھر میں نے پلانا چیز کرنا ہے, میں نے شادی کرنی ہے, میں نے منگنی کرنی ہے, میں نے کاروبار کرنا ہے, یا میں نے گھر جانا ہے, یا پلان جو بھی چیزیں, ان کو چیلنج نہ کیا جائے کہ تم بیکار ہو, تم پلانا ہو, تانے جب دیا جاتا ہے تو بچے پھر اس تانے کے وجہ سے اس کے نگیٹو تھاٹس آنا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ کرتے ہیں. لیکن لاسٹ میں یہ ہے کہ جب وہ ایک ریگولر بیماری ہو تو پھر جیسے میں نے پہلے کہا ایک اسٹرکچر پوزیشن میں اس آدمی کے تھاٹس کو, سوسائڈل تھاٹس کو ایک ٹریننگ کے ذریعے سے, ایک سائیکوتھراپی کے ذریعے سے, جیسے میں نے چار اسٹریٹجیز بتائے کہ اس کو چیلنج کیا جاتا ہے, اس کو الٹرنیٹیو ویو دیا جاتا ہے, اس کو نیوٹرلائز کیا جاتا ہے, یا اس کو ہیبیچویٹ, وہ ایک ٹرینڈ آدمی کر سکتا ہے جو ان چیزوں کو جانتا ہو. لیکن سچی بات یہ کہ جتنے خوبصورت اور اچھے ڈاکٹر ماں باپ بہن بھائی استاد اور دوست ہیں کسی بھی مریض کے لیے, اس سے اچھے استاد میں نے اور ٹرینر میں نے آج تک نہیں دیکھے. ایک ماں باپ کے حوصلے کرنے سے بچوں کی زندگی روشن ہو جاتی, دوست کو حوصلہ دینے سے, جب ایک دوست سے اپنے دوست کہیں کہ میں زندہ ہوں, تم کو کیا فکر ہے, میں تمہارا مدد کر سکتا ہوں, کوئی بھی ہو, کسی بھی حوالے سے ہو, کسی بھی لفظ کہنے سے کہ جی میں تمہارا ساتھ ہوں, تو ایک بندہ جس کو سوسائڈل تھاٹس آتے ہیں وہ اپنی باتوں کو ڈیلے کر جاتا ہے. اور ساتھ ساتھ جب ہم کسی سے کہیں کہ جی آپ اگر جا رہے ہو تو مجھے کس کو چھوڑ رہے ہو, دوسرے لوگوں کی ایک کوالیشن بن جاتی, دوستی بن جاتی. کچھ بڑے بڑے خاتون یا مرد ہوتے ہیں ان کو پھر ہم کہتے ہیں یا ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ کے بچے آپ پہ ڈیپینڈنٹ ہیں, آپ زندگی تو چھوڑ جائیں گے لیکن بچوں کو کون سنبھالے گا, بچے بڑے امپورٹنٹ ہیں. مذہب کی بات میں نے کی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا نہ ہو کہ اس دنیا میں اس کا بہت بڑا سزا دے دے. تو کچھ ایسی چیزیں ہیں, لہذا ماں باپ کا بہت بڑا رول ہے, فیملی کا رول ہے, دوستوں کا رول ہے, اور پھر اس کے بعد باقاعدہ ایک سینٹر پہ جانا ہوتا ہے جہاں پہ آپ کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ یہ تھاٹس کو ریپلیس کیا جائے سوسائڈل تھاٹس. سر یہ ایک اور کوشچن ہے, ماخان شیزوفینیا کے حوالے سے تو آپ نے بات کی, لیکن انہوں نے کہا ہے کہ پلیز ٹیل اس اباؤٹ شیزوفینیا ریکوری, ہاؤ پیشنٹ پرسنالٹی چینج, مطلب اس کو ریکور کیسے. شیزوفرینیا میں نے پہلے کہا کہ انسان کا ایک تھاٹس چینج ہو جاتا ہے, مصیبت یہ کہ جی یہ ایک ریگولر اور پرماننٹ بیماری ہے. اب اس میں سے کچھ ایسے شاخ بھی جو کہ پرماننٹ نہیں ہو سکتے ہیں, لیکن اس کا ڈائریکٹ جو تعلق ہے وہ آپ کی شخصیت پہ ہے. اب سازہ رہے جب پہلے آپ کو یہ شکی مزاج نہیں تھے اور آج آپ شکی مزاج ہونے لگے ہو تو لوگ تو کہیں گے کہ جی ہے اس کو کیا ہو گیا, پہلے تو اتنا اچھا بندہ تھا, آج کل کیا شک کی باتیں کرتے ہیں. تو اس کو ہم کہتے ہیں چینج پرسنالٹی, یعنی اس کی شخصیت تبدیل ہو گیا. اب آپ دیکھ لیں جب اس کی شخصیت تبدیل ہو گیا تو لوگوں کے لیے بڑا عجیب ہے, ماں کے لیے عجیب ہے, باپ کے لیے, دوستوں کے لیے, بیوی کے لیے, بچوں کے لیے, ہر بندے کے لیے وہ بندہ جو ہے وہ عجیب ہوگا. تو اس کو ہم کہتے ہیں چینج پرسنالٹی. اب ایک بندہ پہلے سودا ہی نہیں تھا, اب سودا ہی شروع ہو گیا, بس سے تو چینج پرسنالٹی ہو گیا. تو شیزوفرینیا میں بھی چونکہ تھاٹس چینج ہو جاتے ہیں, آوازیں آتے ہیں, پہلے آپ خاموش ہوتے تھے, اب آپ کبھی کبھار اپنے آپ سے باتیں کرتے ہو, اشارے کرتے ہو, تو ان پہ چینج پرسنالٹی ہو گیا. اب اس چینج پرسنالٹی کا غضب یہ کہ یہ جینیٹک سے بہت ریلیٹڈ ہے, کہ آپ کے دماغ میں کچھ بایو کیمیکل چینجز ہو جاتی ہے, جس طرح شوگر کے بندے میں انسولین کی چینجز ہو جاتی ہے, اور یہاں پر بھی اس طرح سے چینجز ہو جاتی ہے. اب اس چینجز کا غضب یہ ہے کہ وہ آپ کی شخصیت پہ نظر آتا ہے. اب کبھی کبھار جب آپ 100% بھی ٹھیک ہو جائیں دوائیوں کے ساتھ, تو پھر بھی آپ کی شخصیت میں کچھ نہ کچھ تبدیلی ہوتی ہے. تو یہ بات جو میں جواب دے رہا ہوں کہ اس کی ریکوری بہت بہتر ہے لیکن اثرات پہ بھی نظر آتے ہیں. صحیح. اچھا سر, یہ فاطمہ ارشد ہیں, واٹ ایف یور برین ڈزنٹ اسٹاپ تھنکنگ ایون وین یو آر سلیپنگ, یو آر ناٹ تھنکنگ, یو آر سلیپنگ ڈیپلی اینڈ یور برین کیپس آن تھنکنگ اینڈ یو نو واٹ از گوئنگ آن ان یور برین. اس طرح سے کہ نیند کیا ہے,
میں نے پہلے کہا کہ انسان کی جو فکر سوچ ہے وہ ایک سمندر کی طرح ہے. اب آپ نے سمندر کو دیکھا ہے جب وہ کبھی آرام بھی ہو جاتا ہے اور آپ کو دور سے لگتا ہے کہ کوئی ایسے لہریں نہیں ہیں, لیکن اندر سے پھر بھی موومنٹ ہوتا ہے. اب تارس میں نیند میں بھی یہ کہ آپ کا وہ سمندر اور مثال ہے, آپ تو آرام ہو گئے لیکن اندر تڑ چلتے ہیں. اب ان کے اپنے مختلف سینٹر ہیں. وہ کیا ہے, جیسے سمندر ہے, کوئی ایک جگہ میں موومنٹ ہو رہا ہے, کچھ ایک جگہ میں موومنٹ نہیں ہو رہا. اب سلیپ میں جب آپ چلے جاتے ہو تو لوگوں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ نیند میں ہو, لیکن تمہارے اندر دماغ کے اندر وہ تارس پھر بھی کچھ ایسے تارس ہوتے ہیں جو کہ جاگنے سے نزدیک ہوتے ہیں, اور وہ تارس میں پھر آپ سوچتے رہتے ہو. اچھا, وہ تارس کے جو آپ نیند میں ہے اس کی میمورائزیشن بھی ہوتی ہے. جب آپ اٹھ جاتے ہو تو آپ کو یاد ہوتا ہے کہ میں نے اپنی نیند میں یہ یہ باتیں کی یا یہ چیزیں کی. تو یہ اس کو ہم زیادہ اب نارملٹی نہیں سمجھتے, لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہ سلیپ کا وہ بیماری ہے جس کو ہم ایک سمپل سی وہ کہتے ہیں. ہاں, لیکن اگر وہ آپ کے سلیپ کو خراب کرے, آپ کو آرام اور سکون نہ دیا جائے, اور انڈر لائن کوئی ڈیزیز بھی ہو, فرض کرے آپ کو ڈپریشن ہو, آپ کو انزائٹی ہو, آپ کو ایپیلپسی ہو, آپ کو جسمانی کوئی بیماری ہو, فرض کرے یورین والے, جب یورین پیشاب زیادہ ہوتا ہے تو لوگوں کو خواب زیادہ آتی ہے, پیٹ خراب ہو تو خواب زیادہ آتا ہے, پیٹ میں گیسز زیادہ ہو تو خواب زیادہ آتا ہے. اس لیے لوگ کہتے ہیں کہ جب آپ کو رات کو سونا ہو تو آپ پہلے سے اس کو یورین بھی پاس کرے, اسٹول بھی پاس کرے, آپ کے پیٹ میں کھانا بھی زیادہ نہ ہو, یعنی کھانے اور سونے کے درمیان کم سے کم ڈیڑھ گھنٹہ آپ کو, تو پھر ہم کہتے ہیں تھوڑا ساؤنڈ سلیپ مل جاتا ہے. خیر, جو آپ کا یہ بات ہے کہ جی ہم سوتے بھی ہیں لیکن پھر بھی ہمارے تارس چلتے ہیں, یہ ایک نارمل پروسیس ہے, لیکن جب وہ تنگ کرے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اس کے علاج ہونا چاہیے, اور اس کا اگر بغیر دوائی علاج ہو تو پھر وہی جو میں نے بتایا کہ آپ کھانا پہلے سے کھائیں, تھوڑا سا لیٹ سویا کریں, یعنی لیٹ سے مراد یہ کہ جی آپ کھانے اور سونے کے درمیان کوئی ڈیڑھ گھنٹہ ہو, یہ یورین بھی کرنا, سلیپ آپ کا ساؤنڈ ہو, وہاں پہ اندھیرا تاریکی بہتر ہو, شور شرابہ نہ ہو, دوسرے کے خراٹے نہ ہو, تو پھر لوگ جو ہے نا وہ ساؤنڈ سلیپ سو جاتے ہیں, دماغ ڈیپ سلیپ میں چلا جاتا ہے. سر, یہ پیشنٹ ہے محمد ارسلان کھیتران, آپ کو سلام بھی کہہ رہا, اور ڈز انٹینسو فزیکل ایکسرسائز اسٹرینتھ دا برین اور اٹ میک انزائٹی اینڈ ڈپریشن مور ورس؟ لفظ اس نے لکھا ہے کہ ایکسٹینسو. دیکھیے, ہر باڈی کا اپنا ایک قوت ہوتا ہے کہ جی وہ کتنے چیز کو برداشت کر سکتے ہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں کہ انسان کا جو باڈی ہے اس کا جو انسان کی اچھی صحت ہے اس کے ایکسرسائز کے ساتھ ورزش کے ساتھ بہت بڑا تعلق ہے. جو لوگ باقاعدہ ورزش کرتے ہوں ان کا وہ ان کی نشانی بہتر صحت مند کی طرح ہوتی ہے. اب ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ایکسٹینسو ہو, ایکسٹینسو سے کہ اگر آپ باڈی کو ایگزاسٹ کریں, ایگزاسٹ تو اگر آپ کسی بھی چیز کو کر لیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے. ہاں, لفظ ایکسٹینسو نہ ہو, ایک بہتر بینیفیشل ایکسرسائز ہو جو کہ باڈی بھی برداشت کر سکے اور آپ کا جو وہ ہو بھی ہو, تو ہم سمجھتے ہیں کہ جی نہیں. ہاں, اگر آپ حدس کو کراس کرو گے ایکسرسائز میں تو یہ کامن سینس سے کوئی ایک ریئیکشن آئے گا, چاہے وہ انزائٹی کی شکل میں ہو, چاہے وہ آپ کی باڈی فٹیک ہو جائے, چاہے وہ آپ کی ویٹ لاس ہو جائے یا دوسری شکل میں ہو. لہٰذا ہم کہتے ہیں ایک نارمل ریکمینڈیڈ ورزش جو ہے باڈی کے لیے بہت اچھی چیز ہے. صحیح سر. سر, یہ کویشچن آیا ہے مہک علی کا ہے, از اٹ کنڈیشن ان وچ اے پیشنٹ ایکسپیرینس ٹو اسٹیٹ آئیدر ہیپی اینڈ آن نیکسٹ مومنٹ؟ اس کے جواب ہم دے چکے ہیں. ٹھیک سر. صحیح سر. اس حوالے سے یہ جو سر, یہ جو کین یو ہیو ڈیزیز ڈیو ٹو اسٹریس اور ڈپریشن؟ ہاں عائشہ, بالکل آپ صحیح کریں کہ جو انزائٹی ہے اس میں جسمانی علامات بہت زیادہ ہوتے ہیں. بزنس یہ مراد ہے کہ جی آپ کے دو قسم کی چیزیں ہوتے ہیں, کہ آپ کا جو بیلنس ہے وہ صحیح نہیں ہوتا, ایسا لگتا ہے کہ جیسے میں کہیں گر نہ جاؤں یا کہیں چکر نہ آ جائے, وٹاگو جیسا بزنس میں ہوتی ہے, آپ کا بیلنس ٹھیک نہیں ہوتا, جیسے لگتا ہے کہ جی کچھ ہونے والا ہے. اب یہ بزنس جو ہے نا اس کا پرومیننٹ سمٹم ہے اپنی انزائٹی کا, انزائٹی اور ڈپریشن میں بھی یہ چیز آ جاتی ہے. تو میرا سادہ سا جواب یہی ہے کہ جی ہاں, یہ بھی ان کا ایک حصہ ہے, لیکن وہ ہنرمند ڈاکٹر کا کام ہے, اسکلفل ڈاکٹر, کہ وہ معلوم کرے کہ آپ کا ڈیزینس آپ کے کان کی بیماری کی وجہ سے, نیورولوجی کی وجہ سے یا سائیکیٹری, لیکن سائیکیٹری میں اس کا بہت بڑا رول ہے, اس میں کوئی شک نہیں. صحیح سر. سر, کویشچنس تو مسلسل آ رہے ہیں ہمارے پاس. سر, رنشا ندیم کا کویشچن ہے, السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, پلیز ایکسپلین دیٹ کین او سی ڈی
be treated completely. Also tell that use of anti-depression is harmful. दो क्वेश्चन है कि उसीडी जो है ना वो ट्रीटेबल है या नहीं, और दूसरा जो है ना वो एंटी डिप्रेशन के बारे में पूछते हैं कि वो कैसे हैं हार्मफुल। देखिए इस तरह से कि ओसीडी के इस वक्त कंफर्म है कि ये इंसान की जेनेटिकली बेस्ड है, यानी माँ बाप से नस्ल में आता है। जब मैं माँ बाप की बात करता हूँ तो लोग कहते हैं मेरे माँ बाप तो बहुत सेहतमंद है, हम उनके माँ बाप फिर अगले, ये नसीब की बात है। 400 साल बाद भी खानदान में बीमारी ज़ाहिर हो जाती है। अब अगर एक बीमारी आपका केमिकली बेस्ड है तो हम ये समझते हैं कि जो उसको दवाई दें साइकोथेरेपी के साथ साथ एक्सरसाइजेस के साथ साथ उसको दवाई भी देनी चाहिए। बहुत बेहतर, यानी इसके इलाज के साथ बेहतरीन ज़िंदगी गुजारी जा सकती है, लेकिन शर्त है कि जी इलाज होगा। उनमें फिर टाइप्स है, कुछ रिकवरेबल हैं, कुछ दरमियाने हैं, कुछ बिल्कुल दवाई के साथ साथ हमेशा चलते हैं। ये नसीब है कि आपको जेनेटिक्स में कैसे मिले। यस, मैं ये कम्प्लीटली का लफ्ज़ नहीं कह सकता कि कम्प्लीटली निकलेगा, शायद दवाई आपको ज़्यादा इस्तेमाल करना होगा। और जहाँ तक एंटी डिप्रेशन का ताल्लुक है, एंटी डिप्रेशन की दवाएँ ये इस तरह से कि दवाई का लफ्ज़ एक वो चीज़ जो आपके जिससे मैं नहीं तुम एक्स्ट्रा देते हो और वो आपकी केमिकल को चेंज करता है, यानी ऐसे केमिकल तुम लेते हो जो आपकी बॉडी के अंदर केमिकल को तब्दील करता है। अब हर चीज़ का, यानी अगर मैं पानी का मिसाल दे दूँ कि अगर उसके कितने साइड इफ़ेक्ट्स है, इसका सादा मिसाल है, एक गिलास जब ज़रूरत हो तो आप 4 गिलास पानी पिए, आधे घंटे के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपकी बॉडी को कितनी मुश्किल हो रही है। रमज़ान में आपने देखा होगा जब हमारे रोज़ा होते हैं और हम फुल डीपली बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, उसके बाद ऐसा लगता है जैसे मेरे जिस्म में किसी ने हवा भर दी हो, तो इसका मतलब ये कि जी उसका साइड इफ़ेक्ट है। दवाएँ, इसमें कोई शक नहीं कि कोई भी ऐसी दवाई नहीं दुनिया में जिसका अपना एक साइड इफ़ेक्ट हो ना हो, लेकिन मेजर साइड इफ़ेक्ट्स कोई ऐसा नहीं। डिपेंड करता है कि जी कौन सा वो बंदे को आप दे रहे हैं, खासकर मर्दों में, ख़वातीन में 1-2 ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स हैं जो कि लीथल या नुकसानदेह नहीं है, लेकिन वो सिर्फ उनकी उन कुछ जैसे मिसाल मोटापन है थोड़े से वो करते हैं, दूसरे जो है उसके ये जैसे मर्दों में और या ख्वातीन में जो ख्वाहिशात हैं मर्दाना या जनाना उसको कम कर देते हैं। तो ये दो ये चीज़ें हैं। फिर क्लास पे भी डिपेंड करता है कि कौन से एंटी डिप्रेसेंट है। बहुत सारे जो आजकल नए आए हैं वो बहुत बेहतर हैं, जो पुराने हैं वो उसमें थोड़ी सी मुश्किल ज़्यादा थे, लेकिन चूँकि हर साल हर 5-6 साल के बाद नई से नई और बेहतर से बेहतर दवाई आती है जो हम समझते हैं कि वो अच्छे हैं। लेकिन ग्लोबली अगर जनरली देखा जाए, आप कंपेयर करें शुगर की गोली के साथ, ब्लड प्रेशर की गोली के साथ, पेन किलर के साथ, मैदे की गोली के साथ, तो उनके जितने साइड इफ़ेक्ट हैं इनके भी उतने साइड इफ़ेक्ट हैं, कोई इतना मेजर नहीं। सही सर। सर हमारे पास तो ये क्वेश्चन बहुत सारे आए हैं। हम ये एक क्वेश्चन हमने ये जो डिप्रेशन पे हम बात कर चुके हैं, ये प्लीज आस्क अबाउट बाइपोलर डिसऑर्डर। ये इस तरह से कि जो बाइपोलर डिसऑर्डर, देख आपने देखा कि इसमें दो पोल होते हैं, हमने पहले भी जिक्र किया इसका थोड़ा सा कि दो पोल होते हैं इस बीमारी में। एक पोल में आप बहुत आगे यानी बहुत ज़्यादा सोचते हो, मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, मैं बहुत होशियार आदमी हूँ, मैं ऐसा कमाल कर सकता हूँ, मैं ऐसा, लेकिन वो आपकी कुदरत से बाहर होता है। नींदियाँ, खुराक को आप ज़रूरत महसूस नहीं करते हो, नुकसानदेह बहुत होते हो, कभी कभार बड़ी बातों में नुकसान करना, बदखर्च बहुत ज़्यादा होते हो, कभी कभार जब इसका स्टेज बढ़ जाए तो आपसे वायलेंस भी हो जाता है, लेकिन फिर इसको उलट वो है फिर डिप्रेशन। डिप्रेशन में क्या है, आप बहुत मायूस होते हो, चलने को दिल नहीं चाहता, सोना नहीं आता, खाने को दिल नहीं चाहता, सेक्सुअल डिज़ायर कम हो जाता है। अब दोनों में क्या है कि 3 महीने का एपिसोड होता है, 6 महीने भी जा सकता है। अब ये बाइपोलर इसीलिए कहते हैं, कभी एक होता है कभी दूसरा पोलर। सही सर। आयशे मलिक हैं, व्हाट टू डू इफ अ पेशेंट हैव बाइपोलर एंड ओसीडी, बोथ डॉक्टर स्टेट बोथ इश्यूज, बट इट इज ओनली फोकसिंग ऑन ट्रीटेड बाइपोलर नॉट एंजाइटी, डू बाइपोलर हैव एंजाइटी टू इन एडिशन टू मैनिया एंड डिप्रेशन और इट इज़ समथिंग एल्स। देखिए आपकी बात से सब चीज़ें हैं, कन्फ्यूजन भी नहीं है जिस तरह से आप इन चीज़ों में कन्फ्यूज़ हो गए। दो बीमारियाँ भी अल्लाह ताला किसी को दे सकता है, डिप्रेशन भी है, हाइपरटेंशन भी है, डायबिटीज़ भी है, आर्थराइटिस भी है, तो ब्रेन में भी इस तरह से हो सकता है कि आप दो बीमारी भी एक साथ हो। लेकिन किताबें इस वक्त थोड़ी सी क्लियर है, वो कहते हैं कि जी बाइपोलर में दो पोल होते हैं, एक मैनिक एक डिप्रेशन।
ڈپریشن میں جو آپ نے کہا اس میں ڈپریشن چونکہ ایسی بیماری جس میں انسان کا موڈ آف ہوتا ہے تو اس میں کچھ علامات انزائٹی کی بھی آ سکتے ہیں, آبسیشن کی بھی آ سکتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آپ کا جہاں تک آپ کے سوال کا ہے کہ یہ اس میں ڈپریشن فیز میں او سی ڈی کے علامات غالبا آتے ہیں. صحیح سر. اچھا سر, یہ ایک پیشنٹ ہے, اسمت مقبول نام ہے. آئی ایم تھنکنگ ڈپریشن میڈیسن, آئی ایم ٹیکنگ ڈپریشن میڈیسن فار لاسٹ 4 years آن منیمم ڈوز, بٹ ایوری ٹائم آئی وانٹ ٹو کوئٹ گیٹ ریلی بیڈ ود لو سمپٹمز. جی آپ صحیح فرما رہے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو خود تجربہ ہو گیا ہے. دیکھو تجربہ ہی آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ کو وہ ڈپریشن ہے جو کہ ریگولر دوائی مانگ رہے ہیں, آپ کو وہ ڈپریشن ہے جو ریگولر. اس کا مطلب ہے کہ یہ ڈپریشن میں کیا ہوتا ہے کہ ایک کیمیکل آپ کے باڈی میں بن رہا ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں, اس کو علامات سے معلوم کرتے ہیں کہ کون سا کیمیکل ہے, اس کیمیکل کو ہم دنیائی کیمیکل سے ریپلیس کرتے ہیں. بس یہی کہانی ہے. اب وہی کیمیکل جب آپ کو ہم ریپلیس کر کے دیتے ہیں, اگر وہ آپ کی باڈی خود سے دوبارہ نہیں بناتا تو ساتھ ساتھ دنیا سے ضرورت ہے. اور وہی تجربہ آپ کو ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ منیمم ڈوز پہ آپ بہت بہتر ہو تو یو آر دا لکی. اپنے آپ پہ تجربے نہ کریں, دوائی کو جاری رکھیں اور اپنے کنسلٹنٹ کو اطلاع دیتے رہیں. سر یہ گہنا کشور ہے, ہاؤ ٹو مینج اینگر پراپرلی. اینگر یہ ہے غصہ, اینگر بیماری نہیں ہے, اینگر کسی بیماری کی علامات ہے. اینگر چار چیزوں میں بہت زیادہ ہوتا ہے. ایک یہ کہ جب کسی کوئی آپ کو ہراسمنٹ کرے, کوئی آپ کو بیزتی, آپ سمجھے کہ مجھے بیزتی ہوئی ہے, کوئی آپ کو انجسٹس آپ محسوس کرے کہ مجھے انجسٹس, یا آپ کے اندر کوئی ایسا نفرت ہو. اور لاسٹ یہ کہ جب خدا نخواستہ آپ کو کوئی جسمانی یا ذہنی کوئی بیماری ہو تو دن اینگر بہت ہوتا ہے. اب اینگر جو ہے نا وہ سوشل مسئلے سے بھی, میں نے کہا کہ جیسے سٹریسز, کوئی بھی سٹریس ہو تو اسے ہوتے ہیں. کچھ لوگوں کو, کچھ آلات کو, کچھ ایونٹ کے ساتھ بھی آپ کا ایک ایسوسیشن بن جاتا ہے جس کو آپ نہیں چاہتے ہیں تو اس پہ بھی آپ کو اینگر آتا ہے. جیسے مثال آواز, کوئی کلر, کوئی لوگوں کی باتیں, کچھ خاص خوشبو, کچھ ایکس وائزر, جو بھی چیزیں جسے آپ کے ایسوسیشن بن جاتے ہیں. تو اینگر ایک ایسی کیفیت ہے جو آٹومیٹک ہے, جو کہ پہلے سے آپ کے جسم میں کسی چیز کے ساتھ ایسوسیشن بنا. ادھر آپ نے کسی کو دیکھا, ادھر آپ کے اندر اس کے خلاف نفرت آئے, غصہ آیا, اب وہ غصے کا آپ اظہار کرنا شروع کر دیتے ہو. دو چیزیں, دماغ میں آپ اس واقعے یا اس آدمی کے بارے میں سوچتے ہو, جیسے اس کو دیکھتے ہو تو اس کے بارے میں ایک رائے ہوتی ہے, اس رائے کو تم اپنے انداز میں, اپنے بیہیویئر میں, اپنے بیہیویئر میں اس کو دکھا دیتے ہو. تو دو چیزیں, سوچ اور رویہ. تو سوچ کو بھی بدلنا ہوگا اور رویے کو بھی. سوچ کو کیسے بدلا جاتا ہے اینگر میں, کہ آپ اس واقعے کے یا اس بندے کو یا اس چیز کو باقاعدہ اپنے ساتھ بیٹھ کے انالائز کریں کہ کیا میں لاجیکل بھی ہوں, کیا یہ حق رکھتا ہے کہ جی میں اس بندے کے ساتھ نفرت کروں, کیا میں اپنی زندگی کو سزا دے دوں, کیا میں ہر وقت یہ چیز اپنے آپ کو, کیا میں اس کو جب نقصان دے رہا ہوں یہی نقصان اگر میں اپنے ماں بہن کو دے دوں. دوسری, برین کو ٹریننگ دی جاتی ہے, برین کو کہا جاتا ہے کہ آپ غصہ نہ کریں, آپ آرام سے رہیں, آپ چیزوں کو صبر سے کریں, ہر چیز کے لیے انتظار کریں کہ جی میں ابھی شاید یہ انوائرمنٹ 2 منٹ کے بعد ٹھیک ہو جاؤں گا. دوسرا یہ کہ ہر اینگر کے بعد آپ کو جو سزا ملتی ہے وہ گلٹ ہوتا ہے, ندامت ہوتی ہے کہ میں نے کیوں اس طرح کام کیا. تو لہذا پرانی ندامت سے آپ سیکھتے رہو, کہ پچھلی دفعہ بھی میں نے خود, وہ بندہ تو چلا گیا لیکن میں 2 دن تک ندامت کرتا رہا, اپنے آپ کو سزا دیتا رہا, کیوں اپنے آپ کے لیے سزا سلیکٹ کر لو. جیسے پھر آپ کو یہ چیزیں, دوسری بات یہ کہ جب آپ اپنی ذات سے اوپر کی سوچتے ہیں تو پھر آپ کو یہ چیزیں بھی نہیں آتی. دوسرا پھر یہ کہ جی عادتوں کو چینج کرنا ہے. عادتوں یہ کہ آپ توبہ نکالتے رہو, معافی دیتے رہو اپنے آپ کو, کہ اپنے جس سمے معلوم کرو, جس سمے عادت بناؤ کہ میں نے انسانوں کو معاف کرنا ہے, میں نے بہنوں کو معاف کرنا ہے, میں نے بھائیوں کو معاف کرنا ہے. آخری بات اس کے اندر جو یہی میں کہتا ہوں اکثر لوگوں سے کہ تم دوسروں کو معاف کرے یا نہ کرے اپنے آپ کو معاف کرو. معافی تو اپنے لیے ہوتی ہے, میں کیوں تمہارے سے جنجال میں ہو جاؤں, اگر تم جنجال کر دو تو میں کیوں کروں. تو لہٰذا اینگر مینجمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ انسان اس کو لاجیکلی دیکھ لے, اس کو اسس کر لے کہ کیا یہ واقعی حق رکھتا بھی یا نہیں. پھر دوسری بات ہے اس بندے سے بات کیا جائے کہ تمہارے اس انداز سے مجھے نفرت ہے, اس انداز پہ مجھے غصہ آتا ہے, اگر آپ اس کو لائٹ کریں وہ نہ مانے تو لہٰذا آپ اس کو, اس پہ آپ کا کنٹرول نہیں. خود پہ تو کنٹرول ہے کہ جی میں کیوں لوگوں کے ساتھ جھگڑے میں یا مصیبتوں میں جاؤں. تو لہٰذا 2 چیزیں, برین کو چینج کرنا ہے, فکر و سوچ کو, اور دوسرا پھر میں نے کہا عادتوں کو تبدیل کرنا ہے. تو عادتیں یہی ہے کہ آپ, اگر وہ ایک مثال ہے کہ اگر جب آپ غصہ آ جائیں تو آپ بیٹھے ہیں تو اٹھ جائیں, اٹھے ہیں تو بیٹھ جائیں, لیٹے ہیں تو رو جائیں. دوسرا یہ کہ کسی سے آنکھیں رکھ دو, اگر تو اندر سے ایک دم ایک وہ بنا دے کہ جب بھی مجھے غصہ آئے تو میں تو بناؤ, تو بناؤ یا اللہ اکبر,
دوسرے بڑے لوگوں کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھ اپنے بچوں کے فوٹو رکھ لیں. جب سے بھی غصہ آتا ہے تو جب بچوں کو دیکھتے ہو تو آپ کو دوسروں پہ غصہ نہیں آتا کہ میرے بھی تو بچے ہیں. آپ ایک قرآن شریف کے ایک حدیث کو یا ایک آیت کو سامنے رکھ لیں, یا ایک عادت بنائیں کہ جب بھی مجھے غصہ آئے تو میں اللہ اکبر کروں, توبہ نکالوں. یا کبھی کبھار انسان ایک منٹ کے لیے اٹھ کے سائڈ پہ چلا جاتا ہے, اس انوائرمنٹ سے دو منٹ کے لیے سائڈ پہ چلا جاتا ہے, وہاں جا کے منہ دھوئے, وہاں جا کے تھوڑا فزیکل ایکسرسائز کرے تو انسان تھوڑا سا کام ڈاؤن ہو جاتا ہے. تھینک یو سر. اور سر یہ کوشچن ہے, ہاؤ ٹو اوورکم پوسٹ نیٹل ڈپریشن. جی ہاں, اس طرح سے پوسٹ نیٹرل ڈپریشن, اس سے مراد یہ کہ جب انسان کا پیٹ پہ بچہ ہو تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ان لوگوں کو مایوسی کی باتیں یا گھبراہٹ کی باتیں بہت آتی ہیں, تو پھر فرنل ہم اس کو کہتے ہیں ڈپریشن. کچھ ہوتے ہیں پوسٹ نیٹرل, جب آپ کا بچہ پیدا ہو تو آپ کے ایک خاص پیریڈ سے لے کر کچھ 6 مہینے تک, کبھی کبھار 1 سال تک, جب آپ کو مایوسی, بے خوابی, پریشانی اور اپنی آپ کو ندامت اور بچوں کو سنبھالنے کا یا اس سے ریلیٹڈ آپ کے جو سوچ و فکر آتے ہیں جب شروع ہو جائیں تو اس پوری چیزوں کو ہم کہتے ہیں پوسٹ نیٹرل ڈپریشن, یعنی بچے پیدا ہونے کے بعد ڈپریشن. اب اس میں یہ ہے کہ اگر وہ ریپیٹڈلی ہو رہی ہے تو وہ اپنا ٹریننگ لے لے ماں باپ سے کہ جی مجھے ہمیشہ یہ چیز ہوتی ہے, اس کو ریکگنائز کرے کہ یہ میرے بچے کی وجہ سے نہیں, میرے حالات کی وجہ سے نہیں, بلکہ میں خود اندر سے بیمار ہو چکی ہوں یا وہ. تو لہٰذا اس کی کے لیے بہتر یہی ہے, کیونکہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن بہت ضروری ہوتی ہے. اس کے جب آپ ڈپریشن میں چلے جائیں تو بچے کا سروس آپ سے خراب ہو جاتا ہے, آپ کو گھر کی سروس خراب ہو جاتی ہے, اپنے آپ کو سنبھالنا خراب ہو جاتا ہے, اپنے آپ کا کھانا خراب ہو جاتا ہے, آپ کا ایکسرسائز خراب ہو جاتا ہے. تو لہٰذا آپ ان تمام جو مسائل ہوتے ہیں پھر اس کو کوپ کرنے میں, اس کو حل کرنے میں آپ کو مشکلات ہوتی ہیں. لہٰذا بہتر یہی ہے کہ آپ اپنے کنسلٹنٹ, نزدیک جو کنسلٹنٹ ہو, سائیکٹرسٹ جو کہ ہنر مند ہو, اس کے جا کے اپنی مشکل بتا دے اور قابل علاج ہے اور لوگ پوسٹ نیٹرل ڈپریشن سے نکل آتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہم آخری کوشچن پہنچے ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے, ہم کیسے کسی کے سامنے کیسے اپنی انزائٹی پہ قابو پا سکتے ہیں جس سے یہ مسئلہ حل ہو جائے؟ یہ ان کے جو انزائٹی کی طرف اشارہ ہے کہ جب آپ کسی کا سامنا کرتے ہیں تو آپ کو گھبراہٹ شروع ہو جاتا ہے, ایسا نہ ہو. ہوتا یہ کہ آپ اس ویژن میں آتا ہے کہ میں اس آدمی سے جو میرے سامنے ہے اس سے میں بہت کمزور ہوں, یا میں اس کے سامنے بے قدر نہ ہو جاؤں, بے عزت نہ ہو جاؤں, ایسا نہ ہو میرے ترتراہٹ شروع ہو جائے. اچھا, اب یہ جب خیالات آتے ہیں تو یہ اور بڑھتے ہیں. اب دو ہی باتیں کہ جب بھی آپ کسی کے پاس پہ لے جاتے ہیں تو آپ کہیں کہ جی مجھے یہ علامات آتے ہیں اور اس علامات کو میں نے کس طرح کنٹرول کرنا ہے. تو اس وقت جب آپ کا سوچ و فکر آتا ہے تو اس کے مطابق آپ کی ترتراہٹ ہوتی ہے. اب ترتراہٹ اور سوچ فکر جب دونوں مکس ہو جاتے ہیں تو یہ اور بھی بڑھ جاتے ہیں. اب اس سائیکل کو توڑنا ہے. کیا ہے کہ آپ بار بار آپ کہیں کہ میں جہاں بھی جاؤں گھبراہٹ, میں نے جانا بھی ہے, چاہے جو کچھ ادھر جا کے بتا دو کہ میں آپ سے بات کر رہا ہوں. باتوں کے دوران جو ہے نا میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے یا میں پیلا پڑ جاؤں گا, اس سے کوئی ایسا مراد نہیں, یہ میری ایک عادت ہے اور آپ ان سے گھبرا, آپ اس سے پریشان نہ ہو, اگلے والے کو کہہ دیں. تو اس سے آپ کو دوسرے آدمی کو بولڈنیس نظر آئے گا, ایک دوسرا آپ پہ اپنا کانفیڈنس آئے گا, آپ کو اعتماد آئے گا کہ جی میں کسی کے سامنے یہ والی بات بھی کر سکتا ہوں اور یہ کروں. اب تو دو چیزیں, یعنی آپ نے ان چیزوں کو اوائڈ نہیں کرنا, آپ نے جانا ہے اور وہی کام کرنا ہے جہاں سے آپ کو ڈر و خوف ہو. اس دوران جب آپ کے یہ علامات آتے ہیں تو اس علامات کی طرف توجہ نہیں دینا ہے. آپ کسی کوشش کریں کہ برین کے اندر ایک پلیزنٹ واقعہ ہو, یعنی فرض کرے وہ آدمی میرے سامنے ہے تو میں اس سے بیک سائڈ پہ دیکھتا ہوں, یعنی اس کے شیشے کی طرف, دیوار کی طرف, یا اس خیال کے بارے میں سوچتا ہوں جو خیال میں نے اس کو بتانا ہے. جب آپ اس طرح سے ریپیٹڈلی کرو گے, یا کبھی کبھار یہ ہوتے جب آپ اسٹرکچر اس میں جاتے ہو, جیسے سائیکو تھراپی ہوتی ہے, اس میں آپ کو باقاعدہ ٹرین کیا جاتا ہے, کھڑا ہے وہاں آپ کو پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ جی کس طریقے سے وہاں پہ بتایا جاتا ہے. ساتھ ساتھ جب آپ اسی دوران سچویشن میں ہو تو جب اس سچویشن میں ہو تو اگر آپ تھوڑی سی دماغ کے اندر سوچیں, ناک سے لمبی سانس لے لیں, منہ سے چھوڑ دیں, یا آپ ایک لانس سے سانس لے کے 1-2-3 کے لیے اندر سے چھوڑ دیں, یا آپ کہیں توبہ نعوذ باللہ یا اللہ اکبر, یا ذہن کو ایک خوشگوار واقعے کی طرف لے جائیں, تو سیکنڈوں کے اندر اندر انسان کی جو انزائٹی وہ ایک دم ڈل نیچے چلے آ جاتی ہے. لیکن ٹریننگ مانگتا ہے, یوں ہی نہیں ہوتا, آپ نے بار بار ٹریننگ کرنا ہے. سر یہ گل نصیب خان ہے, سلام, مائی 16 ایئرس بردر, این ایف ایس سی اسٹوڈنٹ ہے, سفرنگ فرام سرو ڈپریشن فار لاسٹ 6 منتھ. ہی از آن سٹینیو 10 mg ونس اے ڈے, بٹ دیر از ویری لٹل امپروومنٹ. ٹیم مووز کلیم دیٹ ہی از انڈر جنت افیکٹ.
His sanctotems are at least interested in everything. Studies, food, prayer, outing, socializing, please guide. इस तरह से कि ये आप खुशकिस्मत हो अगर किसी साइकेट्रिस्ट ने आपको देखा हो आपके भाई को और उसने ये कहा कि जी उसको डिप्रेशन है तो ये बहुत अच्छी बात। बात ये है कि हर आदमी का जो डोज है ड्रग का वो अलग-अलग है और फिर ये भी ज़रूरी नहीं कि किसी आदमी को सिट्रामिन फ़ायदा दे दे तो हर आदमी को सिट्रामिन फ़ायदा देगा। इसका मतलब ये हो कि अगर उसको लिटिल फ़ायदा है और सही फ़ायदा नहीं है तो अपनी कंसल्टेंसी आपको दोबारा मिलना चाहिए। जहाँ तक मौलवी साहब कहते हैं यार याद रखिएगा हर बंदा अपने इल्म के मुताबिक एक मरीज को या किसी वाक्य को इंटरप्रेट करता है। फ़र्ज़ करें अगर आप सब्ज़ी वाले से भी पूछे तो वो कहेंगे सब्ज़ी की कमी है। अगर आप एक मुला से पूछे तो वो कहेंगे उसको जिन वगैरह है। वो इसका इल्म है यही है। डॉक्टर से पूछोगे तो डॉक्टर ने आपको बताया। अच्छा अगर दादी अम्मा से पूछो तो कहेंगे इसको तो नज़र हो गया क्योंकि उसी का इल्म ये नहीं है। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ जिस बंदे ने जो इल्म हासिल किया है वो अपने इल्म के दायरे में होते हुए उसी के अंदर वो आपसे ये बातें करते होंगे। तो मैं जहाँ तक समझता हूँ या समझने लगा हूँ कि जी आप जो भी लोग कहते हैं वो उनके अपने इल्म है लेकिन मैं कहता हूँ कि आप अपनी दवाई को ना छोड़ें क्योंकि अगर ये डिक्लेरिक डिप्रेशन है तो उसको डिप्रेशन के लिए आपको प्रॉपरली वही इलाज करना चाहिए जो दवाई इसको मिल रही है। डोज को मैनेज करना होगा कि यही 10 mg काफ़ी है 15 mg काफ़ी 20 mg काफ़ी या किस mg ये फिर आपका कंसल्टेंट बेहतर फैसला करेगा। या कभी कभार डायग्नोसिस को दोबारा देखना पड़ता है क्योंकि जो उसकी एंजाइटी के सिम्टम ज़्यादा ना हो लेकिन चूंकि आपने बाकी चीज़ें बताई कि खुराक मुराक सही है तो फिर थोड़ा सा डायग्नोसिस को देखना होगा कि दोबारा रिपीट करें सेम कंसल्टेंट से क्योंकि एक वक्त में जब मरीज़ एक अलामत पे ज़्यादा जोर देता है तो कंसल्टेंट एक बीमारी की तरह सोचता है लेकिन जब दोबारा बेहतर होकर जाना जाता है तो मरीज़ बेहतर बताता है तो डॉक्टर का डायग्नोसिस भी बेहतर हो जाता है। इसलिए बेहतर ही कि डॉक्टर से दोबारा रब्ता किया जाए। व्यूअर्स हमने ऑलमोस्ट सब टॉपिक कवर किए हैं पिछले लाइव सेशन में तो आप दोबारा सुन लीजिएगा और इस हवाले से मज़ीद अभी हमारे पास क्वेश्चन मुसलसल आ रहे हैं लेकिन हमारे पास टाइम की शॉर्टेज की वजह से हमें अपना ये प्रोग्राम यहाँ पे मतलब वाइंड अप करना पड़ेगा। व्यूअर्स आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपने तफसील से जो जो हमारे मतलब जो जो साइकेट्री से रिलेटेड जो इश्यूज़ थे आपने तमाम इश्यूज़ को आपने उसके बारे में आपने डिस्कस किया आपने बताया हमारे व्यूअर्स को। हम आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। शुक्रिया आपको। थैंक यू सो मच। आप और मुहर्रम और तमाम जो व्यूअर्स उसका शुक्रिया कि उन्होंने मुझे सुना। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।